حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کی کچھ کتابوں کے نام یہ ہیں: فیض الباری شرح بخاری، عرف الشرعی علی جامع ترمذی، مشکلات القرآن، نیل الفرقدین فی مسئلۃ رفع الیدین، بسط الیدین لنیل الفرقدین، فصل الخطاب فی مسئلۃ ام الکتاب، ضرب الخاتم علی حدوث العالم، خزائن الاسرار، اکفار الملحدین، التصریح بما تواتر فی نزول المسیح، تحیۃ الاسلام فی حیات عیسی علیہ السلام، عقیدۃ السلام فی حیات عیسی علیہ السلام، خاتم النبیین، کشف الستر عن صلاۃ الوتر وغیرہ۔